नाज़रीन, आपने अक्सर न्यूज़ में सुना होगा कि सर्दियों के मौसम में किसी भी कमरे में गैस भर जाने से इतने लोगों की डेथ होगी, या किसी गाड़ी में गैस भर जाने से इतने लोगों की डेथ हो गई। तो अच्छा, और न्यूज़ में ये बताया जा रहा होता है कि जी दम घुटने से डेथ हो गई। आपने महसूस किया होगा कि दम घुटने से जब भी कोई किसी की डेथ होती है तो बंदा कोशिश तो करता है ना कि जी दम घुटने से भागने की कोशिश करता है, लेकिन जो रिपोर्ट्स पे आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि जितने भी लोगों की डेथ हुई है, किसी ने कोई कोशिश नहीं की वहाँ से भागने की। और ज़्यादातर वाक़यात में ये नोट किया जाता है कि जितने भी लोग मौजूद थे तमाम के तमाम की डेथ हो गई। तो आज इस टॉपिक पे बात करते हैं, कोशिश करते हैं कि इसमें समझाने की कोशिश करेंगे कि ये असल में होता क्या है, कि क्यों कोई आदमी, कोई एक भी उनमें से नहीं बच पाता और कोई अपना वहाँ से निकल नहीं पाता। तो इस अच्छा, अमूमन तो जैसे गैस भरती है तो वो यानी जैसे कहीं आग लग जाती है तो वहाँ धुआं भरता है, लोग निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं, दम घुटता है। तो इसमें ये जो गैस के सिलेंडर या हीटर जला के लोग सोते हैं या गाड़ी में हीटर ऑन करते हैं, तो उसमें जो है ये होता क्या है असल में। तो पिछले साल जैसे मरी में कुछ वाक़या, मरी में जो हुआ था स्नोफॉल के दौरान जो काफ़ी लोगों की डेथ हुई थी गाड़ियों में, तो उसको भी थोड़ा सा हम हाईलाइट करेंगे कि क्या असल में क्या रीज़न क्या हुई हो। अच्छा, होता ही है कि जब भी आप कमरे में गैस जलाते हैं, हीटर जलाते हैं, तो दो काम आप करते हैं। एक तो आप हीटर जलाते हैं, और दूसरा आप जो कमरे में जो एयर इनलेट्स हैं उनको आप बंद कर देते हैं, जैसे रोशनदान हो गया, विंडो हो गई या दरवाज़ा है, वो आप बंद कर देते हैं ताकि बाहर से सर्दी अंदर ना आ सके। अच्छा, तो उसमें होता क्या है कि जैसे ही ये अपना ऑक्सीजन जो होती है सारी कमरे की वो कंज्यूम हो जाती है, और उसके नतीजे में जो गैस पैदा होती है, जो सबसे ख़तरनाक गैस है, जो कि इस इन हालात में, जिसका मैंने पहले जिक्र किया है कि जो लोग कमरे में जिनकी डेथ हो जाती है तो उसका मेन वजह बनती है, वो गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड। अच्छा, कार्बन मोनोऑक्साइड कैसे अमल करती है? कार्बन मोनोऑक्साइड एक ऐसी गैस है कि जिसको आपकी बॉडी कबूल करती है, यानी आपके जिसम बाकी कोई अमोनिया गैस है या और कोई गैस जा रही है तो आपको पता चलता है कि कोई इस तरह की कोई अब नॉर्मल चीज़ हो रही है, तो आप उसके खिलाफ बॉडी का रिएक्शन होता है, यानी खांसी आपको आ रही है या आपको छींकें आ रही हैं। लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड ऐसी गैस है जो कि बॉडी में चली जाए तो बॉडी एक्सेप्ट करती है उसको और कोई रिएक्शन नहीं देती। अच्छा, कार्बन मोनोऑक्साइड जैसे ही बॉडी में जाती है तो ये ऑक्सीजन को रिप्लेस करती जाती है, तो यानी ब्लड टिश्यूज़ तक ये ऑक्सीजन को रिप्लेस करके उसकी जगह ले लेती है और तमाम पूरे जिस्म में ये फैल जाती है। तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड का बॉडी में दाखिल हो जाना और ख़ास तौर पर ऑक्सीजन का जिस्म से निकल जाना या ऑक्सीजन की सप्लाई जिस्म को कम हो जाना, इसको मेडिकल टर्म में हाइपोक्सिया का नाम देते हैं। हाइपोक्सिया की और भी मतलब किस्म है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि टोटली इन्वॉल्व कार्बन मोनोऑक्साइड है तो हम इसलिए इसका जिक्र करेंगे कि ये कार्बन मोनोऑक्साइड कैसे एक्शन करती है, कि जिसमें लोग पड़े पड़े ही वहाँ उनकी डेथ हो जाती है और उनको पता ही नहीं चलता, किसी साथ वाले बंदे को भी पता नहीं चलता कि इसकी डेथ हो चुकी है। और इसी तरह जितने भी लोग होते हैं सब कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये आपको शुरू में बल्कि एंड तक ये आपको सुकून देती है। आप में आहिस्ता आहिस्ता आपके सुकून और वो गनूदगी में चेंज होता जाता है और आखिर में ही आपका हल्का सा झटका आता है और आपकी डेथ हो जाती है। और उस झटके का कार्बन मोनोऑक्साइड एक ऐसा जहर है जो कि अपना जिसका कि आपको पता नहीं चलता है, और ये सबसे पहले आपके ब्रेन को सुलाता है। जब आपका ब्रेन सो जाता है तो उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता डेथ की तरफ जाता है। तो इसलिए मैंने इसको भी आपने शुरू में जब थंबनेल्स देखे होंगे तो उसमें मैंने इसको बेज़रर मौत का नाम दिया है, यानी इसमें किसी किस्म की ना तो तकलीफ़ होती है ना ही कोई पता चलता है और डेथ हो जाती है। तो ये एक किस्म की बेज़रर मौत है। सेम इसी तरह जब गाड़ी में भी जो लोग इस तरह हीटर ऑन करके सो जाते हैं, बैठ जाते हैं, तो उस पर भी ये इसी तरह का कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से हाइपोक्सिया क्रिएट होता है। और उससे जो है ना पहले यानी आप सुकून, फिर गनूदगी, फिर बेहोशी और फिर डेथ, ये इन फेज़ से गुज़रते हुए मौत की तरफ चले जाते हैं।
تو اس طرح پاکستان میں ہائپوکسیا کو صرف جہاں تک پڑھایا جاتا ہے یا انٹروڈیوس کرایا جاتا ہے وہ ایویشن انڈسٹری ہے. ایویشن انڈسٹری کے لوگوں کو یہ بتایا بھی جاتا ہے, اویئرنیس دی جاتی ہے, کیونکہ جو ایئر میں ہے اوپر جا کے یعنی اونچائی پہ جس طرح کا جو اس کی ہائپوکسیا کے افیکٹس ہوتے ہیں اس کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے. لیکن اس کی میرا خیال ہے کہ ضرورت ہے تمام پبلک کو, کیونکہ صرف ایک آکسیجن کی کمی جو ہے جو اونچائی پہ جا کے ہے اس کی وجہ سے وہ صرف ریلیٹڈ ہے ایویشن انڈسٹری سے, جبکہ باقی ہائپوکسیا کی جو 4 قسمیں ہیں وہ عام پبلک سے ریلیٹڈ ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کو عام پبلک میں بھی اس کی اویئرنیس ہونی چاہیے. اچھا, تو ترقی یافتہ ممالک میں لوگ اس کو سوسائڈ کرنا ہو, خودکشی کرنی تو اس کے لیے یوز کرتے ہیں کہ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں, گراج بند کیا, گاڑی میں بیٹھ کے گاڑی سٹارٹ کی اور آرام سے گاڑی میں سیٹ پہ لیٹ گئے اور آہستہ آہستہ پھر اس میں نیند میں چلے گئے, غنودگی میں چلے گئے, بے ہوشی میں چلے گئے اور پھر ڈیتھ ہو گئی. تو اس کو جو ہے مین یعنی ہمیں سمجھنے کی بھی ضرورت ہے اور آگے دوستوں تک بھی پہنچائیں تاکہ اس نقصان سے بچا جا سکے. اچھا, اس میں ہم کر کیا سکتے ہیں؟ پہلا تو یہ ہے کہ گیس کے اور اس طرح سے جو ہیٹرز ہیں ان کے استعمال سے بچا جائے, سب سے بہتر تو یہی ہے. اور اسی طرح گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں تو گاڑی میں بھی آپ ہیٹر کا کم سے کم استعمال کریں. اچھا, گاڑی پہ بعد میں آتے ہیں, پہلے اس کے جو ہے گھریلو استعمال ہے جو آپ جو کمروں میں ہیٹر جلانے ہیں اس کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. اچھا, پہلا تو یہ کہ اس میں سے بچا جائے, لیکن اگر آپ کو بہت ضرورت ہے استعمال کر بھی رہے ہیں تو پھر آپ اس چیز کو انشور کریں, آپ یعنی یقین کریں کہ آپ کے کمرے میں آکسیجن جو باہر کی ہوا ہے اس کا آنا بند نہیں ہوا, کوئی نہ کوئی روشن دان کھلا ہو اور یا کوئی کھڑکی سائڈ سے کھول کے رکھیں. اور تاکہ اور خاص کر جب آپ سو رہے ہیں تو سوتے ہوئے تو کبھی بھی ہیٹر لگا کے نہ سوئیں. اور ویسے آپ اگر بیٹھے ہیں رات کا ٹائم میں ہیٹر لگایا ہوا ہے, چند دوست بیٹھے ہیں یا فیملی بیٹھی ہے, تو آپ جب آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو جمائی آنے لگی ہے یا ہلکا ہلکا سر درد ہونے لگا ہے تو آپ فوراً ہیٹر بند کریں اور کھڑکیاں دروازے کھولیں. اور ان کیس اگر ایک آدمی سو بھی گیا ہے تو باقی کوئی دوسرا ہے, یعنی کیونکہ اس کا ریئیکشن ٹائم مختلف ہوتا ہے لوگوں کا, کوئی کس پہ تھوڑے ٹائم میں اثر کرتی ہے, کسی پہ زیادہ ٹائم پہ اثر کرتی ہے. اس کو ایک الگ ٹاپک کے طور پہ ہم لیں گے اور پورا اس کا ٹاپک رکھیں گے, پورا اس پہ بھی لاگ بنائیں گے. تو اس طرح ہے کہ اگر ایک آدمی آبزرو کر رہا ہے سامنے والے آدمی کو کہ اس کو جمائیاں آ رہی ہیں یا تو وہ اٹھ کے اس کو چاہیے کہ وہ فوراً اس کو بند کر دیں. اس کا مطلب ہے کہ کاربن مونوکسائڈ کا اٹیک ہو چکا ہے اور سب لوگ اس کی لپیٹ میں آنے والے ہیں, تو بند کر دیں. تو اس طرح اس سے بچا جا سکتا ہے. لیکن سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس کے جو الٹرنیٹ طریقے ہیں سردی کم کرنے کے وہ استعمال کریں. وہ اگلے ولاگ میں ہم اس کو بھی ہم کریں گے کہ کیا پاسبل ہم اور کیا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہیٹر کے استعمال سے بچ کر ہم اور کیا کر سکتے ہیں تو وہ اگلے ولاگ میں. اچھا, گاڑیوں میں بھی آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ رات لوگ استعمال کرتے ہیں, تو میں غلط بھی ہو سکتا ہوں لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جتنے کچھ جو ان سردیوں میں جو گاڑیوں کے جو ہوتے ہیں کہ جی گاڑی وہاں پہ لگی ہے, جی ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, تو اس میں زیادہ ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ہیٹر جلا کے لوگ جب سفر کر رہے ہوتے ہیں تو اسی طرح آہستہ آہستہ ان پہ غنودگی طاری ہو رہی ہوتی ہے اور اس غنودگی میں آگے وہ اپنا جیسے ہی وہ نیم بے ہوشی کی طرف جاتے ہیں تو گاڑی کہیں نہ کہیں لگ جاتی ہوگی. تو کوشش کی جائے کہ اس کو بھی اس سے بھی بچا جائے اور سفر کرتے ہوئے اس میں وینٹیلیشن کا ضرور کوئی نہ کوئی راستہ رکھا جائے کہ آپ کی جو فریش ایئر ہے وہ گاڑی کے اندر آ سکے. تو اچھا, یہ ہو گیا. آج کل کیونکہ موسم ہے اس لیے میں باقی جو میری جو فنی ویڈیوز ہیں اس سے ہٹ کے میں نے مناسب سمجھا کہ پہلے یہ بنا دوں. اور آپ کوشش کریں کہ جتنے بھی آپ کے دوست جو خاص کر پکنک پہ گئے ہوئے ہیں نادرین ایریاز میں ان تک اس کو پہنچائیں تاکہ کسی بھی قسم کے نقصان سے بچنے کی کوشش کی جائے. اور باقی جو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں, رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ اویئرنیس ہو کہ اس سے یہ کتنے ایک خاموش قاتل ہے, کوئی ضرر قاتل ہے
لیکن کس طرح خاموشی سے یہ نقصان کرتا ہے، پورے گھر کے گھر اجاڑ دیتا ہے، پورے دوستوں کی پکنکس پہ جاتے ہیں، ان کے کتنے خاندانوں کو یہ رلا دیتا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اگلے ولاگ میں ہم انشاءاللہ اس سے جو الٹرنیٹ طریقے ہیں اس پہ بات کریں گے کہ ہیٹر نہ جلائیں اور پھر بھی ہم سردی سے بچنے کے کیا کیا طریقے استعمال کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔